السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سبھی دوستوں کو میرا سلام۔ محمد شفیع حیدرآباد یوٹیوب چینل میں آپ کا سواگت ہے۔ دوستوں، آج بہترین بکری حیدرآباد کی بریڈ لائن کی پرانی نسل کی نایاب بکری لایا ہوں میں۔ آپ میں سے کسی بھی بھائی کو چاہیے تو کال کر سکتے ہیں اور میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک شیئر کریے۔ دوستو، اس کے ڈیٹیل کی بات کی جائے تو 6 دانت کی بکری ہے یہ، اور کان کی لینتھ جو ہے 7 انچ چکلان ہے، 18 انچ لمبائی ہے، اور بہت اچھی نسل کی بکری ہے، پرانی بریڈ لائن کی نایاب بکری ہے اور ریزنیبل ریٹ میں ہے۔ 18 انچ کان کی بکری کم سے کم میں سمجھتا ہوں 80 کے اوپر کی، 80 سے 1 لاکھ کے اوپر کی بکری ہے، لیکن ریزنیبل ریٹ میں دینے کا ہے یہ۔ 65 اس کا پرائز ہے۔ کسی بھی بھائی کو چاہیے تو کال کر لیجئے، میرا کانٹیکٹ نمبر میں دے دوں گا اسکرین پر، اور دیکھ لیجئے۔ بہت جھالر وغیرہ، پرسنالٹی وغیرہ، بہت زبردست بکری ہے۔ کسی بھی بھائی کو چاہیے تو شوق کرنے کے لیے بہت اچھی چیز ہے، اور 2 منٹ کی، 2 مہینے کی گابن ہے بکری، 2 مہینے کی گابن ہے، کھلے کان میں ہے، 7 انچ چکلان ہے اس کی۔ میرا کانٹیکٹ نمبر جسٹ ابھی دوں گا میں۔ دوستوں، میرا کانٹیکٹ نمبر یہ ہے،